السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تحفہ یعلی علیہ الصلات والسلام مدد. یہ پاکیزہ ترین اللہ معصومین علیہ السلام کی بارگاہ میں مقبول ہونے والا تشہد میں شیعان حیدر کرار علیہ الصلات والسلام کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں. مومنین کرام, ہمارے معصومین علیہم السلام کے تشہد مختلف کتابوں میں پائے جاتے ہیں. آٹھویں امام کا تشہد کبیر بہت بڑا ہے, وہ بھی پایا جاتا ہے. چھٹے امام کے تشہد ہیں اور مختلف آئمہ سے جو تشہد منقول ہیں ان میں سے میں نے یہ روح نکالنے کی, جوہر نکالنے کی کوشش کی ہے. اس تشہد میں چہاردہ معصومین علیہم السلام کی گواہی ہے. نہ صرف چہاردہ معصومین بلکہ بی بی پاک شہزادی کونین سلام اللہ علیہا کی گواہی کو میں نے اس پاکیزہ تشہد میں شامل کیا ہے. تو میں تشہد کی تلاوت کرتا ہوں, آپ حضرات سماعت فرمائیں اور اس کو یاد کر کے اپنی صلات پنجگانہ کی زینت بنائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ و اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین علیم ولی اللہ وصی رسول اللہ و خلیفتہ بلا فصل و اولادہ المعصومین اولیاء اللہ و امناء اللہ و خلفاء اللہ و حجج اللہ صلوات اللہ و سلامه علیہم اجمعین و اشہد ان فاطمہ بنت رسول اللہ عصمت اللہ الکبریٰ. اللہم صل علی محمد و آل محمد. مومنین کرام, میں اپنے تشہد میں چہاردہ معصومین علیہ السلام کی نام بہ نام گواہی بھی دیتا ہوں. وہ تشہد یہ ہے کہ جب آقا علیہ السلام کا ذکر ختم ہوتا ہے تو پھر میں سب کے نام لیتا ہوں. و اشہد ان الحسن ابن علی حجت اللہ و اشہد ان حسین ابن علی حجت اللہ و اشہد ان علی ابن الحسین حجت اللہ و اشہد ان محمد ابن علی حجت اللہ و اشہد ان جعفر ابن محمد حجت اللہ و اشہد ان موسیٰ ابن جعفر حجت اللہ و اشہد ان علی ابن موسیٰ حجت اللہ و اشہد ان محمد ابن علی حجت اللہ و اشہد ان علی ابن محمد حجت اللہ و اشہد ان الحسن ابن علی حجت اللہ و اشہد ان حجت ابن الحسن بقیت اللہ فی العالمین حجت اللہ. اس کے بعد بی بی پاک کی گواہی, پھر درود پڑھیے, پھر سلام میں تلاوت کر رہا ہوں. السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علی محمد المصطفیٰ. السلام علی علی المرتضیٰ. السلام علی فاطمۃ الزہراء. السلام علی الحسن والحسین. السلام علی الائمۃ المعصومین الصادقین الراشدین من آل طه و یاسین. السلام علی جمیع الانبیاء والمرسلین و ملائکۃ المقربین. السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. طالب دعا سید دلشاد حسین نقوی, مومنین سے گزارش کرتا ہوں کہ میں نے چھوٹا تشہد بھی پڑھا, بڑا تشہد بھی پڑھا, جو آپ یاد کر سکتے ہیں ان کو یاد کر کے صلات پنجگانہ کی زینت بنائیں, اور اس گناہگار کو دلشاد نقوی کو اپنی دعاؤں میں ہرگز مت بھولیں. سلام علیکم یا علی علیہ الصلاۃ والسلام مدد.